बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। लेसन नंबर 14 पार्ट 1। और इंशाल्लाह इस सबक में हम अपने दमायर को सीखते हुए आगे बढ़ेंगे। और आज जो हम दमायर सीखेंगे ये भी जमा के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो अब जितने भी हमारे सबक हैं, जैसे पिछला 13th था वो भी जमा के बारे में था, और ये वाला सबक जो है इसमें भी हम अलजमा के बारे में पढ़ेंगे। और दमायर हमें पता है कि दो तरह के ही होते हैं, या तो मुनफसिल होते हैं। मुनफसिल यानी डिटैच्ड, जो कि जुड़े हुए ना हो और वो आम तौर पे खुद से आते हैं। और मुत्तसिल, जैसा कि आप लाइक इसके नाम से ज़ाहिर है, मुत्तसिल समथिंग जो जुड़ी हुई हो, तो हम उन्हें मुत्तसिल ज़मीर इसलिए कहते हैं क्योंकि वो अटैच्ड प्रोनाउन के तौर पे आते हैं। तो जब हम मुनफसिल की बात करेंगे तो अंतुम आएगा, और ये हम बात कर रहे हैं सेकंड पर्सन यानी मुखातब की। मुखातब सेकंड पर्सन जो आपके सामने हो, आप जिससे बात कर रहे हो। तो अगर वो जमा का सीगा होगा या मतलब जमा होगा तो हम कहेंगे अंतुम। और अगर हम अटैच्ड प्रोनाउन की बात करेंगे तो फिर हम कहेंगे कुम। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कैफ हालुकुम और कैफ हालुकुम अंतुम। तो दोनों तरह से हम हालुकुम भी कह सकते हैं और फिर उसके बाद अंतुम भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से जब हम फर्स्ट पर्सन की बात करेंगे, तो जब जब हम जमा की बात करेंगे तो मुनफसिल में हम नहनु इस्तेमाल करते हैं, जिसका मतलब है कि हम। और जब हम मुत्तसिल दमीर की बात करेंगे अटैच्ड प्रोनाउन की, तो फिर इस्तेमाल होगा ना। और ये आपने ख्याल रखना है कि इसमें अलिफ है और इसे हमने खींच के पढ़ना है ना। तो नहनु और ना, अंतुम कुम नहनु ना। और जब हम फ़ेल की बात करते हैं तो फ़ेल में हम जब ये कहना चाहते हैं कि तुम सब मर्द गए, तो हम कहेंगे ज़हबतुम। अब ज़हबा की हमारी जो कंजुगेशन या गर्दान चल रही है, तो अब उसमें हमारा ज़हबतुम का भी इंशाल्लाह इज़ाफ़ा हो जाएगा। और एंड पे हम देखेंगे अय्युन के बारे में। अय्युन के बारे में हमें 3 चीज़ों का पता होना चाहिए। एक तो ये कि ये स्पेशल मुदाफ़ यानी ख़ास मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होता है। और दूसरा ये कि ये इस्मुल इस्तिफ़हाम है। और तीसरा ये कि ये वाहिद इस्मुल इस्तिफ़हाम है जो कि मुनसरिफ़ है। मुनसरिफ़ से क्या मुराद है कि ये अय्युन भी इस्तेमाल हो सकता है, अय्यन भी इस्तेमाल हो सकता है और अय्यिन भी इस्तेमाल हो सकता है। तो जैसे कुरान मजीद में फ़बिअय्यी, तो अय्यी के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। लेकिन चूँकि ये मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होता है, तो आप देखेंगे कि इसके ऊपर कभी भी तनवीन नहीं आएगी जब भी ये मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होगा, क्योंकि हमें पता है कि मुदाफ़ बगैर तनवीन के आता है। तो ये चीज़ है जो हमने अय्युन के बारे में देखनी है। और इसका मतलब होता है कोई शख्स। तो जब भी हम अय्युन के बारे में बात करेंगे तो 3 चीज़ों का पता होना चाहिए। एक ये कि ये स्पेशल मुदाफ़ है। अच्छा, स्पेशल मुदाफ़ आपको कोई और भी याद है जो हमने पहले पढ़े हैं? अगर किसी को याद हो, क्योंकि हम इन्हें स्पेशल मुदाफ़ इसलिए कहते हैं क्योंकि ये फ़ंक्शन जो है वो मुदाफ़ के तौर पे करते हैं। जैसे हमने पढ़ा है फ़ौक़ा, तहता, इंदा, और इसी तरह से आज आपने अय्यूबी पढ़ लिया है। तो जब ये मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होगा तो हुनाक जो है ये ज़र्फ़ है, ये मुदाफ़ नहीं है। हुनाक ज़र्फ़ है जी, ये लाइक ओके। और इसी तरह से हम जो है वो हमने जो है फ़ौक़ा, तहता, इंदा, अय्यू और मेरे ख़्याल में 1-2 और पढ़े हैं। तो ये इस्मुल इस्तिफ़हाम है और ये मुनसरिफ़ है। इसकी 3 हालतों में 3 शक्लें होती हैं। अय्युन भी आ सकता है, अय्यन भी आ सकता है और अय्यन भी आ सकता है। यहाँ पे तनवीन होनी चाहिए। और जी, क़ब्लु और बादु, एक्सीलेंट। और इसी तरह से ये जो है जब क्वेश्चन के तौर पे आएगा तो फिर ये मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होगा। अब हम दमायर में ऑलरेडी अंता और उसका जो अटैच्ड प्रोनाउन है का, ये हम ऑलरेडी सीख चुके हैं। और आपको पता है कि हम बात कर रहे हैं सेकंड पर्सन की। सेकंड पर्सन कौन होता है? मुखातब, यानी जिससे आप बात कर रहे हो। जैसे मैं बात कर रहा हूँ, तो मैं हो गया फर्स्ट पर्सन, राइट? क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ। और जिससे बात कर रहा हूँ, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो आप सेकंड पर्सन हो जाएंगे, यानी मुखातब हो जाएंगे। और अगर हम किसी थर्ड पर्सन यानी अहमद की या मोहम्मद की या बिलाल की बात करते हैं, तो फिर वो थर्ड पर्सन हो जाएगा। तो अंता, और अंता के लिए जो अटैच्ड प्रोनाउन होता है वो आएगा का। जैसे हम कहते हैं अंता बिलालुन,
तुम बिलाल हो, हादा कलमुका, ये तुम्हारा पेन है। अब मीनिंग आप देखिए यहाँ पे तब्दील हो जाएगा। अंता का मतलब होगा तुम, लेकिन जब आप कहेंगे का, तो इसका तर्जुमा होगा तुम्हारा। इंग्लिश में हम कहेंगे योर। तो हादा कलमुका, दिस इज योर पेन, या दिस पेन इज योर्स, बट बेटर बेटर तर्जुमा ये होगा दिस इज योर पेन। और इसी तरह से जब हम बात करते हैं जमा की, तो फिर हम कहेंगे अंतुम, तुम सब। और जब हम मुत्तसिल दमीर की बात करेंगे, तो अंतुम का मुत्तसिल दमीर आएगा कुम, कुम। और यहाँ पे आप ये चीज़ भी नोट करें कि मीम साकिन है, मीम साकिन है। जैसे हम कहते हैं अंतुम मुस्लिमूना, तुम सब मुसलमान हो। और अल्लाहु रब्बुकुम, अल्लाह तुम सबका रब है। अल्लाह मुदाफ, इसमें जलाला मुदाफ इनफैक्ट। और रब्बुकुम, सॉरी, मुब्तदा, और रब्बुकुम मुदाफ, मुदाफ इलैहि खबर बन जाएगा। तो इसमुल जलाला मुब्तदा और रब्बुकुम जो है वो खबर बन जाएगा। अब यहाँ पे आप देखिए कि हम ये भी कह सकते हैं कि रब्बुकुम अल्लाहु, रब्बुकुम अल्लाहु, लेकिन हमें पता है कि जो लफ्ज़ुल जलाला का हमज़ा है वो हमज़तुल वस्ल है। तो जब हम इसे मिला के पढ़ेंगे तो हम कहेंगे रब्बुकुमुल्लाहु, फिर मीम के ऊपर पेश आ जाएगी। ये इंशाल्लाह हम लेसन में आगे जाके देखेंगे। तो मीम साकिन को जब हम मिला के पढ़ेंगे तो फिर वो पेश के साथ मिला के पढ़ेंगे। अना मुस्लिमुन, मैं मुसलमान हूँ। और अल्लाह रब्बी, अल्लाह सुब्हानहु व तआला मेरे रब हैं। और इसी तरह से आप कहते हैं कि नहनु मुस्लिमूना, तो आपको पता है कि अना एक के लिए इस्तेमाल होता है, अंता और अना ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और अब अंता की जमा जो है वो अंतुम है, और अना की जमा जो है वो नहनु है। तो आप कहते हैं कि नहनु मुस्लिमूना, हम मुसलमान हैं। और आपको पता है कि जब आप अना के लिए अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे तो वो होगा या मुतकल्लिम रब्बी, अल्लाह रब्बी। और जब आप कहते हैं कि अल्लाह हमारा रब है, तो फिर हम कहेंगे अल्लाहु रब्बुना। तो अब यहाँ पे देखिए कि नहनु का जो अटैच्ड प्रोनाउन होगा वो ना होगा। अना का जो अटैच्ड प्रोनाउन होगा वो या मुतकल्लिम होगा। और अंतुम का जो अटैच्ड प्रोनाउन होगा वो कुम होगा। और अंता का जो अटैच्ड प्रोनाउन होगा वो का होगा। अच्छा, यहाँ पे हम सब का रब जी, अल्लाह हमारा रब है या हम सब का रब है जी, दोनों तरह से तर्जुमा ठीक होगा। अब यहाँ तो हम बात कर रहे हैं मुज़क्कर की, लेकिन अगर हम मुअन्नस की बात करेंगे तो मुअन्नस के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? तो हमें पता है कि मुअन्नस के लिए भी हम अना ही इस्तेमाल करेंगे, और जमा के लिए नहनु इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जो बंदा बात करने वाला है, तो फिर अगर कोई फेमिनिन होगी तो वो कहेगी अना मुस्लिमतुन। जी, आपको खबर तब्दील करनी होगी अना मुस्लिमतुन। और आप कहती हैं कि अल्लाह रब्बी, एंड इसी तरह से आप कहते हैं नहनु मुस्लिमातुन और अल्लाहु रब्बुना। अब अटैच्ड प्रोनाउन तो विल रिमेन द सेम जैसे कि आपके सामने है, लेकिन जब आप डिटैच्ड प्रोनाउन में अना इस्तेमाल करेंगे और नहनु, तो फिर उसके बाद आपने इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि ख़बर जो है वो मुखातब के मुताबिक होना चाहिए, अब जो बात कर रहा हो उसके मुताबिक होना चाहिए। तो अगर बात करने वाली एक फेमिनिन है या औरत है, तो वो कहेगी अना मुस्लिमतुन। और अगर दो से ज़्यादा हैं तो वो कहेंगी नहनु मुस्लिमातुन। अभी हम की के बारे में नहीं पढ़ेंगे। इस लेसन में जो हमारा फ़ोकस है वो है मुज़क्कर के ऊपर। और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में हमारा जो फोकस होगा वो मुअन्नस के ऊपर होगा। अदरसु अर्राबिया आशरा, लेसन नंबर 14, अल-फितियतु। अब आपको पता है कि जो फ़तन है, फ़तन की जमा है फ़ितियतुन। और जब आप कहेंगे अल लगाएंगे तो वो बन जाएगा ये है अल, ये फ़तन। और जब इसके साथ अल लगाएंगे तो ये बन जाएगा अल-फ़ता, राइट। और उसकी जमा होगी अल-फितियतु, यानी नौजवान लड़के। अल-फितियतु अस्सलामु अलैकुम, नौजवान या कुछ नौजवान सलाम ले रहे हैं। हामिदुन, हामिद कह रहा है वालेकुम अस्सलामु। तो अब यहाँ पे देखिए मीम साकिन है, राइट, वालेकुम। लेकिन जब हम इसे मिला के पढ़ेंगे तो फिर हम क्या कहेंगे, वालेकुम अस्सलामु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको पता है कि रहमतुल्लाहि मुदाफ, मुदाफ इलैहि है। और बरकतुन की जमा बरकात है, और बरकातुहू भी मुदाफ, मुदाफ इलैहि हो जाएगा। तो हामिद कह रहा है कि आप पर अल्लाह की सलामती, रहमत और बरकतें हों। तो रहमत, रहमत और रहमतें भी आ सकते हैं और बरकतें हों। अहदुल फितियती, नौजवान लड़कों में से एक। अहद यहाँ पे मुदाफ और अल फितियती मुदाफ इलैह, तो इसलिए यहाँ पे ये ज़ेर के साथ है अहदुल फितियतु।
फ़ितयती नौजवान लड़कों में से एक, कैफ़ हालुका या अम्मी। आपको पता है कि अम्मी जब या मुतकल्लिम इसके साथ आएगा तो ये बेसिकली तो ये था या अम्मू, राइट? मीम के ऊपर पेश थी। लेकिन आपको पता है कि जब या मुतकल्लिम आएगा तो उसकी डिमांड होती है कि उससे पहले ज़ेर आए। तो एक नौजवान कह रहा है या नौजवानों में से एक कह रहा है कि आप कैसे हैं ए चचा? हामिदुन अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। अना बिखैरिन इसलिए क्योंकि हर्फ जर बा लग गया, तो बा के बाद जो है वो नाउन मजरूर हो जाएगा, तो अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। बेहतरीन तरीका है किसी की भी सवाल का या किसी जो भी आपसे हाल पूछे, तो बेहतरीन यही है कि जब भी हम जवाब दें, चाहे वो उर्दू में पूछे, इंग्लिश में पूछे, किसी भी ज़ुबान में, बेहतर यही है कि वो अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर ज़रूर कहें। या अगर आप कहें अना बख़ैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, वो तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन अगर अरबी नहीं भी आप कहना चाहते हो तो अल्हम्दुलिल्लाह कहना ज़रूरी है। अना बख़ैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। कैफ़ हालुकुम, आप सबका हाल क्या है? अब यहाँ पे देखिए कुम, क्योंकि अटैच्ड प्रोनाउन आ गया, क्योंकि बात हो रही है लड़कों से। मन अंतुम, आप कौन हैं? अब यहाँ पे भी आप देखिए आप कैसे हैं और आप सब कौन हैं? मन अंतुम, तो हमारे सामने कुम भी आ गया और अंतुम भी आ गया। कुम यहाँ पे क्या है? हालुकुम अटैच्ड प्रोनाउन है। तो अटैच्ड प्रोनाउन आपको पता है कि मुदाफ़ इलैहि के तौर पे आता है। और यहाँ पे मन उन अंतुम में आपको पता है कि हम मन को मुब्तदा बना लेंगे और अंतुम को जो है वो खबर बना लेंगे। अहदुहुम, अब अहदुहुम, हुम किसको रिप्लेस कर रहा है? फितिया जो है, अहदुल फितिया थी लड़कों में से एक, तो अब उनको रिप्लेस करने के लिए यहाँ पे आ गया हुम। अहदुहुम उनमें से एक, नहनु हम हैं, अबना उद्दस्तूरी मूसा हम डॉक्टर मूसा के बेटे हैं। अब यहाँ पे देखिए कि नहनु, अना की जो जमा है वो नहनु होगी, तो ये हम मुसन्ना में भी पढ़ चुके हैं कि दो के लिए भी नहनु इस्तेमाल होगा और दो से ज़्यादा के लिए भी नहनु इस्तेमाल होगा। नहनु मुब्तदा बन जाएगा और अबना उद्दस्तूरी आपका जो है वो ख़बर बन जाएगा। और मूसा जो है ये दस्तूर के लिए उसके सब्स्टिट्यूट के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, बदल के तौर पे। इसके बारे में हम आगे जाके पढ़ेंगे कि अब जब नहनु अबना दस्तूर ही तो काफ़ी था, या लेकिन जब आप उसके एम्बिगुइटी अबहम है और उसको दूर करना चाहते हैं तो फिर आपने उसमें मूसा का लफ्ज़ लगा के ये क्लियर कर दिया कि आप ये कहना चाहते हैं कि हम डॉक्टर मूसा के बेटे हैं। हामिदुन अहलन व सहलन व मरहबन, वेलकम या खुशामदीद। अब ये भी अहलन व सहलन व मरहबन इंशाल्लाह ये हम बुक 2 में जाके पढ़ेंगे। ये एक मुकम्मल जुमला है, ये भी एक मुकम्मल जुमला है और ये भी एक मुकम्मल जुमला है। लेकिन अरबिक में कुछ अल्फ़ाज़ ऐसे होते हैं जो कि हमेशा मंसूब ही बोले जाते हैं। जैसे आप कहते हैं शुक्रन, अफ़वन, इसी तरह से अहलन व सहलन व मरहबन, ये हमेशा मंसूब ही इस्तेमाल होते हैं, ये मजरूर या मरफ़ू इस्तेमाल नहीं होते। और इसकी रीज़न इंशाल्लाह हमें आगे जाके पता चल जाएगी। अबूकुम सदीक़ी, अब देखिए अबूकुम आपका या तुम्हारा बाप, सदीक़ी मेरा दोस्त है, फिर थोड़ा-सा उसमें पॉज़ आ गया, ये 3 डॉट्स का मतलब है कि थोड़ा-सा पॉज़ आ गया। अबूकुम सदीक़ी, और फिर वो कहता है अईना अम्मुकुमुश शेखु ईसा, आपके अंकल शेख ईसा कहाँ पे हैं? तो हामिद पूछ रहा जी, आप सबको वेलकम या खुशामदीद, तुम्हारा बाप मेरा दोस्त है, आपके चचा शेख मूसा कहाँ हैं? अहदुहुम उनमें से एक, हुआ मरीदुन, वो मरीद है या वो सिक है। हुआ अलआना फिल मुस्तशफ़ा, वो इस वक़्त हॉस्पिटल में है। हमें पता है कि अलआना जो है ये भी ज़र्फ़ है और ये हमेशा ज़बर के साथ आएगा, मबनी अलल फ़तहा। इस वक़्त वो हॉस्पिटल में है। मुस्तशफ़ा अलिफ़ मक़सूरा आ गया, तो जब भी नाउन के एंड पे अलिफ़ मक़सूरा आ जाए या अलिफ़ अल्लय्यिना या नॉर्मल अलिफ़ आ जाए, जैसे अमरीका, तो फिर उसकी एंडिंग चेंज नहीं होगी। हमें पता है कि ये मजरूर है फ़ी की वजह से, लेकिन हम ज़ेर नहीं लगा सकते, तो हम ऐसे ही पढ़ेंगे अलआन हुआ अलआन फ़िल मुस्तशफ़ा, इस वक़्त वो अस्पताल में है। हामिदुन हामिद शफ़ाहुल्लाहु, तो ये भी एक बहुत खूबसूरत तरीका है किसी के
بارے میں اگر آپ سنیں کہ وہ بیمار ہے تو لیکن آپ نے دیکھنا ہے کہ جس کی بات ہو رہی ہے پھر اٹیچڈ پروناؤن اسی کے لیے استعمال کریں۔ جیسے آپ کے سامنے ایک بندہ کھڑا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں بیمار تھا، تو آپ کہیں گے شفاک اللہ کا، شفاک اللہ۔ اور اگر آپ کے سامنے ایک بندی کھڑی ہے تو پھر آپ کہیں گے شفاک اللہ، کاف کے نیچے زیر آ جائے گی۔ تو شفا اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے صحت عطا فرمائے۔ پھر اس کے بعد چھوٹا سا پاز آ گیا، اور اس کے پھر آ گیا من هذه الطفلة التي معكم۔ مع کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا ہے کہ یہ بھی ظرف ہے، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ یہ بھی ہمیشہ اسپیشل مضاف کے طور پہ آئے گا۔ یہ لڑکی یا یہ چھوٹی بچی کون ہے جو آپ کے ساتھ ہے؟ اچھا جی، یہاں پہ شفا کے بارے میں بھی چھوٹی سی چیز دیکھ لیجئے کہ یہ ختم ہو رہا ہے الف مقصورہ پہ، اور الف مقصورہ کا ایک چھوٹا سا رول یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے کہ الف مقصورہ کو جب بھی آپ اٹیچڈ پروناؤن کے ساتھ استعمال کریں گے تو پھر یہ نارمل الف میں تبدیل ہو جائے گا۔ تو یہ بیسیکلی تھا شفا۔ اگر ابھی آپ کو نہیں بھی پتا نا تو اٹس اوکے، کیونکہ ہم نے فعل نہیں پڑھا، لیکن یہاں پہ الف مقصورہ تھا، اور جب اس کے ساتھ اٹیچڈ پروناؤن آیا تو یہ الف نارمل الف میں تبدیل ہو گیا۔ جیسے عصا، اگر کسی کو یاد ہو، عصا جو ہے وہ چھڑی کو کہتے ہیں۔ تو جب عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ انہوں نے اس کے لیے کیا لفظ استعمال کیا؟ عصایا، یعنی میری جو ہے وہ چھڑی یا لاٹھی کہہ لیں تو عصا یا۔ تو اب یہاں پہ میری لاٹھی، تو اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ یہ الف مقصورہ تھا، لیکن جب اس کے ساتھ یا متکلم لگا تو یہ الف کے ساتھ آ گیا۔ جی بالکل، ایکسیلنٹ۔ احدہم، ان میں سے ایک، ہیا اختنا، یہ ہماری بہن ہے، اختو اور پھر اٹیچڈ پروناؤن نا، تو یہ ہم سب کی بہن ہے، یعنی وہ زیادہ ہیں، دو سے زیادہ ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری یا ہم سب کی بہن ہے۔ حامد، حامد، مسموہا، اس کا نام کیا ہے؟ احدہم، ان میں سے ایک، اسمہا لیلا، اس کا نام لیلا ہے۔ اب ماشاءاللہ یہ چھوٹے چھوٹے سینٹینسز ہیں، یہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ مبتدا کون سا ہے، خبر کون سا ہے، اور کون سی کنسٹرکشنز استعمال ہو رہی ہیں۔ الحمدللہ اب تقریباً 13 لیسنز کمپلیٹ کرنے کے بعد انشاءاللہ I'm very sure کہ آپ کو مبتدا اور خبر کا کلیئر آئیڈیا ہو گیا ہے، اور جب بھی میں لائن لگاتا ہوں تو لائن کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ ہم مبتدا اور خبر کو علیحدہ کر رہے ہیں۔ حامد، حامد، اینا بیتکم الجدید۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ بیتکم کو میں کیسے پڑھوں گا؟ آج ہی کے لیسن میں ہم نے ڈسکس کیا، تو جلدی سے بتائیے کہ میم کے اوپر میں کیا لگاؤں، زبر لگاؤں، زیر لگاؤں، یا پیش لگاؤں؟ اینا بیتکم الجدید، پیش، جی ویری گڈ۔ جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے کہ عام طور پہ جب ہم ساکن کو ملا کے پڑھتے ہیں نا، عام طور پہ ساکن کو ملا کے پڑھتے ہیں تو ہم زیر کے ساتھ ملا کے پڑھتے ہیں، اور یہ بہت ساری جب بھی کوئی بھی ہمارا کویسچن آئے اور اس کی انسٹرکشنز جب ہوتی ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ ہم اقرا المثالہ کہتے ہیں، تو زیر کے ساتھ ملا کے پڑھتے ہیں۔ لیکن میم ایکسیپشن کے طور پہ ہے، میم کو جب ملا کے پڑھیں گے تو یہ جو ہے وہ پیش کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے۔ تو جی وہ ایک دو ایکسیپشنز ہیں، آج آپ اسی ایکسیپشن پہ اکتفا کیجئے، اور پھر انشاءاللہ جب ہم آگے بڑھتے جائیں گے تو پھر وہ آپ بس نوٹ کرتے جائیں۔ تو جب بھی میم ساکن کو جو ہے، میم ساکن کو ال کے ساتھ یا حمزۃ الوصل کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے، کیونکہ ال تو ہو گیا جیسے الجدید، لیکن کچھ ناؤن ایسے ہوتے ہیں جو ہم حمزۃ الوصل کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں، جیسے لفظ الجلالہ ہے تو وہ بھی حمزۃ الوصل کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، آپ کو پتہ اس کا جو حمزہ ہے حمزۃ الوصل ہے۔ تو پھر ہم نے آج ہی اگزامپل دیکھی ہے کہ ہم کہتے ہیں ربکم، اور پھر ہم کہیں گے ربکم اللہ، رائٹ؟ تو یہاں پہ آپ کے سامنے ایک حمزۃ الوصل کی بھی مثال آ گئی ہے، اور یہاں پہ تو ہمیں پتہ ہے کہ الجدید جو ہے یہ ال کے ساتھ آ رہا ہے، تو چاہے وہ ال کے ساتھ ملا رہے ہوں یا حمزۃ الوصل کے ساتھ میم کو ملا رہے ہوں تو اس کو پیش کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے۔ ایک چیز یہ ہو گئی۔ اب مجھے دوسری یہ چیز بتائیے کہ یہ الجدید کیوں آیا ہے؟ این بیتکم الجدید، اب یہ کیوں نہیں کہا کہ این بیتکم جدید؟ الجدید کیوں آیا ہے؟ جی کسی کو کوئی آئیڈیا؟ اچھا، الجدید کے بارے میں آپ مجھے یہ تو بتائیں کہ
الجدید جو ہے یہ کیا ہے؟ ناؤن ہے، ایڈجیکٹو ہے، فعل ہے، اسم ہے، اور پھر اسم میں ایڈجیکٹو ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. تو ایڈجیکٹو ہم کہتے ہیں صفہ کو، رائٹ. تو اس کا جو ہے وہ موصوف آپ کو کہاں سے ملے گا؟ آپ کو پتا ہے کہ موصوف اور صفہ ہمیشہ اکٹھے آتے ہیں. تو الجدید صفت ہے نا، کیونکہ ایڈجیکٹو ہے نا، بیسیکلی ہے تو ناؤن، لیکن ناؤن میں فردر کیٹیگرائز کریں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ یہ ایڈجیکٹو بن جائے گا. نیا جب ہم کہتے ہیں تو، یا نئی کہتے ہیں تو ظاہری بات ہے وہ ایڈجیکٹو ہے. تو یہ تو ہو گیا ہماری صفت. اب یہاں پہ موصوف ڈھونڈیے، ناؤن ڈھونڈیے جناب. یہاں پہ ناؤن کون سا ہے؟ ناؤن ہے بیت. بیت ٹھیک ہے، بیتن. اچھا تو بیتن تو کامن ناؤن ہے، تو اس کے بعد اس کی صفت جو ہے وہ کامن آنی چاہیے. تو یہاں پہ پھر یہ پراپر کیوں آ گئی ہے؟ الجدید کیوں آ گیا ہے؟ کیونکہ بیتو آپ کو پتا ہے کہ کامن ناؤن ہے، ٹھیک ہے. لیکن جب اس کے ساتھ کم لگ جائے گا نا، بیتن کے ساتھ کم لگ جائے گا، تو پھر یہ پراپر ناؤن بن جائے گا، خاص بن جائے گا. ٹھیک ہے، یہ خاص اس لیے بن گیا. آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی اٹیچڈ پروناؤن ہیں، سارے کے سارے اٹیچڈ پروناؤن جو ہے وہ معرفہ ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ اگر ناؤن نکرہ بھی ہو، لیکن جب اس کے ساتھ مضاف الیہ آئے گا، اور اگر وہ مضاف الیہ جو ہے وہ معرفہ ہو، تو پھر وہ ناؤن بھی معرفہ بن جائے گا. ہم نے اگزامپل لی تھی بیت اللہ. بیت ایک نکرہ ناؤن ہے، لیکن جب لفظ جلالہ کے ساتھ آ جائے گا تو بیت اللہ تو وہ معرفہ بن جائے گا. بیتو جو ہے یہ کامن ناؤن ہے، لیکن جب اس کے ساتھ کم لگ گیا تو یہ بن گیا کیا؟ معرفہ، یعنی یہ بن گیا پراپر ناؤن. تو اب پراپر ناؤن کے ساتھ جو صفت آنی چاہیے وہ بھی پراپر ہی آنی چاہیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ موصوف اور صفت جو ہے وہ چاروں ناؤن کی جو کیٹیگریز ہم نے پڑھی ہیں CGNS، اس میں برابر ہوتے ہیں. تو بیتکم جو ہے یہ ہمارا بن جائے گا موصوف، یہ بن جائے گا ناؤن، اور الجدید جو ہے وہ اس کی بن جائے گی صفت. تو آپ کا نیا گھر کہاں پہ ہے؟ مضاف الی المعرفہ. جی اب آپ کو یہ کنسٹرکشن اگر سمجھ آ گئی ہے تو پھر انشاءاللہ ہم قرآن مجید سے ایک دو ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں فردر کلیئر ہو جائے. اب یہاں پہ دیکھیے کہ ہم کہتے ہیں ہوا اخوک الکبیر. اخوک الکبیر، تو یہاں پہ اخو جو ہے یہ موصوف ہے اور الکبیر صفت ہے. اور اخو کا جو ظاہری بات ہے جب اس کے ساتھ کا لگ گیا تو یہ اخن کامن ناؤن ہے، لیکن کا لگنے کے بعد یہ پراپر ناؤن ہو گیا. تو اخوک کبیرو سوری وہ آپ کا بڑا بھائی ہے، ہوا اخوک الکبیرو. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ قرآن مجید میں دیکھیے اقرأ وربک الاکرم. اب ربک الاکرم، تو ربن جو ہے یہ کامن ناؤن ہے، اور جب اس کے ساتھ کا لگ گیا تو یہ پراپر ناؤن ہو گیا. اور اگر یہ پراپر ناؤن ہے تو پھر اس کی جو صفت آ رہی ہے اکرم، وہ بھی ال کے ساتھ آئے گی. تو اقرأ وربک الاکرم. اسی طرح سے اگر آپ فیمنن کی بات کرتے ہیں تو دیکھیے آپ کہتے ہیں ہیا اختو کی الکبیرتو. تو اختن آپ کو پتا ہے کہ ایک جو کامن ناؤن ہے، جب اس کے ساتھ کا یا کی لگ جائے گا، کی بھی آ سکتا ہے، کا بھی آ سکتا ہے، ڈیپینڈس کہ آپ کس سے بات کر رہے ہیں. تو اور اس سے پہلے ہیا بھی آ گیا تو پھر ہیا اختو کی الکبیرتو. تو اب جو صفت آ رہی ہے اخت کی صفت جو ہے وہ الکبیرہ ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیے قرآن مجید میں اگزامپل دیکھیے، نار اللہ الموقدۃ. نار آپ کو پتا ہے کہ کیا ہے؟ یہ ہے فیمنن، رائٹ. آپ کو پتا ہے نار فیمنن ہے. نار جو ہے یہ نکرہ ہے، لیکن جب آف کورس لفظ الجلالہ کے ساتھ آ جائے گی تو یہ معرفہ بن جائے گی. اور جب آپ نار کی صفت کی بات کریں گے تو پھر اس کی صفت بھی مؤنث ہی آئے گی. مؤنث کیوں آئے گی؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ موصوف اور صفت ہمیشہ ناؤن کی چاروں کیٹیگریز میں برابر ہوتے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی خوبصورت کنسٹرکشن ہے جو آپ کے سامنے آ گئی ہے. اور اس کنسٹرکشن کو انشاءاللہ آپ نے خیال کرتے ہیں قرآن مجید میں، کیونکہ مضاف الیہ کنسٹرکشن جو ہے نا یہ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ہے. تو ایک چیز ہمارے سامنے یہ بھی آ گئی ہے کہ جب مضاف الیہ کنسٹرکشن میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو ہم صفت استعمال کر رہے ہیں وہ کس کی ہے. کیا وہ صفت مضاف کی ہے یا وہ مضاف الیہ کی ہے؟ تو اگر وہ صفت مضاف کی ہوگی تو پھر مضاف آپ کو پتا ہے کہ پیش کے ساتھ بھی آ سکتا ہے، زبر کے ساتھ بھی آ سکتا ہے، اور زیر کے ساتھ بھی آ سکتا ہے. لیکن اگر وہ صفت آ رہی ہے مضاف الیہ کی تو ہمیں پتہ ہے کہ مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے، اور پھر اس کی صفت بھی ہمیشہ مجرور ہوگی. تو انشاءاللہ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا. ترجمہ بھی دیکھیے، لیجئے، پڑھیے. اور آپ کا رب بہت کریم ہے. اور اسی طرح سے نار اللہ الموقدۃ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلگائی ہوئی آگ ہے. اللہم اجرنا من النار. احدہم، ان میں سے ایک. اب یہ کنسٹرکشن شیخ صاحب فوراً آگے لے کے آ گئے ہیں. بیتنا الجدید
ہمارا نیا گھر قریب من المطاری، ایئرپورٹ کے قریب ہے۔ تو اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ بیتنا الجدید، میں نے جدید کو پیش کے ساتھ اس لیے پڑھا کیونکہ بیتنا ہے، تو بیت جو ہے مرفوع ہے، تو اب اس کی صفت بھی مرفوع ہی آئے گی۔ ہمارا گھر قریب ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں پچھلے لیسن میں، اس کا مطلب ہوتا ہے قریب۔ اردو میں بھی بیتنا الجدید جو ہے یہ ہمارا بن جائے گا مبتدا، اور قریب من المطاری خبر بن جائے گی۔ ہمارا گھر ایئرپورٹ کے قریب ہے۔ انتم فی المدرسۃ الثانویہ، کیا آپ سیکنڈری اسکول میں، یا کیا آپ ثانویہ میں ہیں یا سیکنڈری اسکول میں ہیں؟ یہ ایم شور انشاءاللہ کہ آپ کے لیے آسان ہے۔ حمزۃ الاستفہام، انتم تم، آپ سب۔ اچھا، اردو میں بھی ہم تم کہتے ہیں، عربی میں بھی تم کہتے ہیں، تو اس کو اس طرح سے بھی یاد رکھنا آسان ہو جائے گا، انتم یعنی تم۔ تو یہ بھی انشاءاللہ ہمارے لیے یاد رکھنا آسان ہو جائے گا۔ احدہم، ان میں سے ایک، لا نحن بالجامعتی، نہیں جی ہم جو ہے وہ ایک یونیورسٹی میں ہیں۔ اور پھر آگے سے یونیورسٹی کی جو ڈفرینٹ فیکلٹیز ہیں ان کی بات ہو رہی ہے۔ انا فی الکلیۃ الہندستی، ایک کہہ رہا ہے جی کہ میں جو ہے وہ ہندسہ یعنی انجینئرنگ کالج میں ہوں یا انجینئرنگ فیکلٹی میں ہوں۔ محمود فی کلیۃ الطب، اور محمود جو ہے وہ طب یا کی فیکلٹی میں ہے۔ و ابراہیم فی کلیت الشریعت، اور ابراہیم جو ہے وہ شریعت کی فیکلٹی میں ہے۔ و یوسف فی کلیت التجارت، اور جو ہے یوسف جو ہے وہ کامرس کی فیکلٹی میں ہے۔ تو یہ کلیہ کا لفظ کالج کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور فیکلٹی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو فی کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ مطلب زیر آئے گی، تو وہ بتا رہا ہے کہ نہیں ہم یونیورسٹی میں ہیں، میں انجینئرنگ فیکلٹی میں ہوں، محمود میڈیسن کی فیکلٹی میں ہے، اور ابراہیم اسلامی قانون کی فیکلٹی میں ہے، اور یوسف فیکلٹی آف کامرس میں ہے۔ تو یہ الحمدللہ آپ کے سامنے تھوڑی سی فیکلٹیز کی بھی عربک آ گئی ہے۔ حامد من ذالک الفتى الذی فی سیارتکم، وہ لڑکا کون ہے جو کہ آپ کی گاڑی میں ہے۔ من ذالک بھی ہم پڑھ چکے ہیں، اسم الاشارہ، الفتى مشار علیہ، الذی اسم الموصول جو کہ جوڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، فی سیارتکم، فی حرف جر، اور سیارتکم مجرور، اور مضاف الیہ۔ محمود ہوا زمیلی، وہ میرا ہم جماعت ہے۔ حامد من این ہوا، وہ کہاں سے ہے؟ محمود ہوا من انگلترا، وہ انگلینڈ سے ہے۔ تو اب یہاں پہ انشاءاللہ I'm sure کہ یہ چھوٹے چھوٹے سینٹینسز ہیں، یہ آپ کو سمجھ آ چکے ہوں گے۔ محمود اسمہ ولیم، اس کا نام ولیم ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک چیز اور بھی آپ نے نوٹ کرنی ہے کہ اس لیسن میں شیخ صاحب ہمیں جو غیر منصرف اسماء ہیں ان کے بارے میں تھوڑا تھوڑا بتا رہے ہیں۔ تو غیر منصرف اسماء کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے کہ جیسے ملکوں کے نام، شہروں کے نام، عرب عورتوں کے نام۔ میں نے آپ کو کافی ساری کیٹیگریز بتائی ہیں جو کہ غیر منصرف ہیں، اور ان میں سے ایک کیٹیگری آپ یہ بھی شامل کر لیجئے کہ جو نان عربک نام ہوتے ہیں، نان عربک نیمز جیسے ولیم، ایڈورڈ، یہ بھی غیر منصرف ہوتے ہیں۔ تو جو بھی نان عربک نام ہوں گے وہ غیر منصرف ہوں گے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ انبیاء کے نام بھی غیر منصرف ہیں، 6 ایکسیپشنز ہیں، اور اسی طرح سے یہ جو نان عربک نیمز ہیں یہ بھی غیر منصرف ہوتے ہیں۔ تو اسمہ ولیم، اس کا نام ولیم ہے۔ حامد مسلم ہوا، کیا وہ مسلمان ہے؟ محمود لا ہوا نصرانی، نہیں وہ عیسائی ہے۔ ابوہ، اس کا باپ، استاذی، میرا ٹیچر ہے۔ اب شیخ صاحب نے کتنے خوبصورت طریقے سے ہمیں اٹیچڈ پروناؤن، اور اسی طرح سے جو ہے وہ مضاف الیہ، اور اسی طرح سے مبتدا خبر کی سینٹینسز جو ہے وہ سکھائے ہیں۔ اسمہ، اس کا نام ہے الدکتور ایڈوردو، اس کا نام ڈاکٹر ایڈورڈ ہے۔ اب یہاں پہ بھی دیکھیے کہ ایڈورڈ نان عربک نیم ہے، تو یہاں پہ اس کے اوپر تنوین نہیں آئی۔ اچھا، ایک اور دیکھیے، عربک بہت مطلب اسٹرانگ لینگویج ہے، اس نے ولیم اور ایڈورڈ کو پوری طرح سے ایبزارب نہیں کیا۔ جیسے اردو میں ہم ولیم اور ایڈورڈ کہتے ہیں، اور اردو میں ہم لکھتے بھی ولیم اور ایڈورڈ ہیں، لیکن عربک نے کہا اس کو ہم نے ایڈورڈ نہیں لکھنا بلکہ ایڈورڈ لکھنا ہے، وی ول ناٹ ایکسیپٹ اٹ۔ تو یہ بھی عربک کی خوبصورتی ہے کہ اس میں جو عجم یا غیر نان عربک الفاظ ہوتے ہیں وہ اس کی ڈکشنری میں اتنی جلدی آتے نہیں ہیں، جیسے اردو میں شامل ہو جاتے ہیں، انگلش میں بھی شامل ہو جاتے ہیں، لیکن عربی میں ایسا نہیں ہوتا۔ ہوا نصرانی، وہ عیسائی ہے۔ ابوہ استاذی، اس کے والد میرے استاد ہیں۔ اسمہ الدکتور ایڈورڈ، اس کا نام ڈاکٹر ایڈورڈ ہے۔ حامد اذهبتم، کیا تم سب گئے؟ اذهبتم الی المستشفى، ہاسپٹل کی طرف۔
لزیارت امیکم ٹو سی، یا اپنے چچا کی زیارت کرنے کے لیے. الیوم آج، جب بھی الیوم کے اوپر زبر لگے گی تو اس کا مطلب ہوگا آج. الیوم اکملت لکم دینکم. ایک بھی اگزامپل یاد رکھ لیں کہ آج میں نے آپ کے لیے آپ کا دین مکمل کر دیا. تو الیوم کے اوپر جب بھی زبر آئے گی اس کا مطلب ہوگا آج. تو ذہبتم، کیا تم سب گئے، الی المستشفی، ہسپتال، لزیارت امیکم، اپنے چچا کی زیارت کرنے، الیوم آج، کیا آپ آج اپنے چچا سے ملنے ہسپتال گئے تھے. نعم ذہبنا، جی ہم سب گئے تھے. اب یہاں پہ دیکھیے ذہبنا، ہم سب گئے تھے. اور چھوٹا سا نقطہ یہاں پہ ایک اور بھی نوٹ کر لیجئے کہ جب آپ کہتے ہیں ذہبنا تو اس کا مطلب ہو کہ ہم سب گئے، اور جب آپ کہتے ہیں کہ ذہبنا تو وہ سب عورتیں گئیں. اب یہاں پہ دیکھ لیجئے کہ اب اگر ہم یہاں پہ ذہبنا کو تھوڑا سا بھی چھوٹا کر کے پڑھیں گے تو پھر اس کا مطلب تبدیل ہو جائے گا. اب یہاں تو اٹس اوکے، لیکن پھر قرآن مجید میں ہم اس طرح سے نہیں کر سکتے. انا خلقنا، تو خلقنا ہے تو خلقنا ہی پڑھا جائے گا. لیکن اگر ملا کے پڑھیں گے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس کے رول تھوڑے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. لیکن انا انزلنا ہو فی لیلۃ القدر، تو انزلنا اب اس کو ہم نے جو ہے وہ احتیاط کے ساتھ ہی پڑھنا ہے. تو اب آپ ماشاءاللہ آپ عربی سیکھتے جا رہے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ذمہ داری بھی بڑھتی جا رہی ہے کہ آپ نے غور و فکر کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہم سے نہ ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.